مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم حبيبك خير خلق كل. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں ہوں آپ کا میزبان انصار عزیز ندوی اور آپ میرے ساتھ فکر و خبر کا خصوصی پروگرام صدائے حرا دیکھ رہے ہیں. ناظرین الحمدللہ یہ صدائے حرا کی قسطیں آگے بڑھتی جا رہی ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں گزشتہ ہفتے آپ حضرات نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرداران قریش اور ابو طالب کے بیچ جو گفت و شنید ہوئی اس کو سنا تھا. اب چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو ناظرین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر کفار قریش نے جب جواب دیا اور وہاں سے نکل گئے تو چچا اور بھتیجے میں گفت و شنید آگے بڑھی. تو چچا ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ بھتیجے واللہ تم نے ان سے کوئی ایسی بات نہیں کہی جو عقل میں نہ آتی ہو, جو بعید از قیاس ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب چچا ابو طالب کی زبان سے یہ جواب سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کی ایمان کو لے کر پر امید ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا ذکر ابن ہشام میں ہے کہ اے عم فانت فقلها استحل لك الشفاعه یوم القیامه. چچا جان تو آپ وہی بات کہہ دیجئے تاکہ اس کے سبب سے قیامت کے روز میری سفارش آپ کے لیے جائز ہو جائے. جب یہ سنا تو اس کے جواب میں چچا ابو طالب نے کہا کہ جب انہوں نے اپنے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش دیکھی تو جواب دیا بھتیجے اگر میرے بات تم پر اور تمہارے بھائیوں پر تانہ زنی کا اور قریش کے اس بدگمانی کا خوف نہ ہوتا کہ میں نے یہ الفاظ موت کی سختی پر صبر نہ کر کے کہہ دیے ہیں تو ضرور کہتا, اور یہ الفاظ بھی تم سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ان سے تمہیں خوش کر دوں, یعنی ان الفاظ سے. اس روایت کے راوی کہتے ہیں کہ جب موت ابو طالب کے قریب ہو گئی تو عباس نے دیکھا کہ ہونٹ ہل رہے ہیں, ہل رہے تھے. تو عباس نے کان لگا کر سنا اور کہا اے میرے بھائی کے بیٹے, یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا واللہ بے شبہ میرے بھائی نے وہ کلمہ کہا جس کے کہنے کا آپ نے انہیں حکم دیا تھا. تو اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم اسمع, میں نے نہیں سنا. بہر کیف چچا ابو طالب مسلمان ہوئے یا نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول, یہ روایت کہاں تک درست ہے, یہ سب ایک لمبے بحث کا حصہ ہے. لہٰذا آپ کو اس کی چھان بین کے لیے سیرت کی کتابیں اور احادیث کی کتابیں ٹٹولنی اور کھنگالنی ہوگی. بہرحال ادھر چچا ابو طالب کا انتقال ہوا اور ادھر کفار قریش نے اپنی ایذا رسانی میں مزید اضافہ کر دیا, یعنی تکالیف اور دینا شروع کر دیا. اس واقعے کے بعد یعنی اس زمانے میں حضرت طفیل بن عمر الدوسی جو عرب کے سربراہ آوردہ اور پھر مشہور شاعر تھے ان کے ایمان لانے کی داستان بھی بڑی دلچسپ ہے. لہذا کفار قریش جو ہمیشہ آپ کو ایذا پہنچانے کے در پہ ہوتے اور اجنبیوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روکنے کی کوشش کرتے جو باہر سے آتے, تو ان کو خبر ملی کہ حضرت طفیل بن عمر مکہ آئے ہیں تو انہوں نے ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روکنا چاہا. حضرت طفیل رضی اللہ عنہ کے ہی فرمان کے مطابق یعنی ان کی روایت کے مطابق کفار قریش نے ان سے کہا تھا کہ دیکھو اس شخص سے نہ ملنا, اگر ملو گے تو ہمیں ڈر ہے کہ یہاں ہماری قوم کے ساتھ جو ہوا وہی ہوگا تمہارے ساتھ بھی. لہذا عمر فرماتے ہیں, طفیل فرماتے ہیں کہ اتنا وہ لوگ پیچھے پڑے رہے کہ میں نے یہ طے کر لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ بات کروں گا بلکہ ان کی بات تک نہیں سنوں گا. اسی غرض سے کان میں روئی بھی بھر لی کپاس اور حرم کی طرف چلا گیا. اس دوران اچانک میری نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا. نہ چاہتے ہوئے بھی اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام سنا ہی دیا. تو پھر محسوس کیا کہ کلام اچھا ہے اور سوچنے لگا کہ میں تو سخن شناس کے ساتھ سخنور بھی ہوں اور اچھا اور برا مجھ سے بھلا کیسے پوشیدہ رہ سکتا ہے, لہٰذا اچھی بات ہے تو ضرور سنوں گا اور قبول کروں گا, نہیں تو پھر چھوڑ دوں گا.
उसके बाद तुफ़ैल रज़ी अल्लाहु अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गए पीछा करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और जब घर पहुँचे तो कुफ़ार कुरैश ने जो कहा था वो कहानी वो कह सुनाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सारा माजरा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम कबूल करने की दावत दे डाली और क़ुरान करीम की तिलावत की। बकौल हज़रत तुफ़ैल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, वल्लाह इससे बेहतर बात मैंने कभी नहीं सुनी और ना ऐसे मुतदिल उसूल सुने, बस मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, सच्ची बात की गवाही दी और कहा या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं ऐसा शख्स हूँ कि मेरी कौम के लोग मेरी बात मानते हैं, अब मैं उनकी जानिब लौट कर जाने वाला हूँ और उन्हें इस्लाम की जानिब दावत दूँगा, बस अल्लाह से दुआ कीजिए वो मुझे कोई निशानी अता फरमाए जो इस दावत में मेरी मददगार हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि अल्लाहुम्मा जअल्लहु आया, ऐ अल्लाह इसके लिए कोई निशानी मुकर्रर फरमा दे। फिर मैं अपनी कौम की तरफ चला, यहाँ तक कि जब मैं उन दो पहाड़ों के दरमियानी रास्ते में था जहाँ से बस्ती मुझे नज़र आती थी तो मेरी दोनों आँखों के दरमियान एक चिराग की सी रोशनी आ गई दोनों आँखों के दरमियान। मैंने कहा या अल्लाह मेरे चेहरे के सिवा किसी दूसरी चीज़ में इसे जाहिर फरमा, मैं डरता हूँ कि ये लोग ख्याल करने लगेंगे कि उनका दीन छोड़ने के सबब मुझ में बतौर सज़ा ये ऐब पैदा हुआ है या ये बात पैदा हुई है। ये दुआ करते फिर तो उस रोशनी ने अपनी जगह बदल दी और मेरे कोड़े के सिरे पर नमूदार हो गए लाठी जो उनके हाथ में थी। तो कहा फिर तो तमाम बस्ती वाले वो नूर मेरे कोड़े में किंदील की तरह लटका हुआ देखने लगे और मैं पहाड़ों के दरमियानी रास्ते से उनकी जानिब उतर रहा था यहाँ तक कि मैं उनके पास पहुँचा और वहीं सुबह हो गई। नाज़रीन वक्त हो चला है, हज़रत तुफ़ैल का कबीला दौस किस तरह ईमान कबूल करता है और आगे क्या होता है इसकी तफसीलात में अगले हफ्ते लेकर हाजिर होता हूँ। यहाँ अपने मेज़बान को इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।